تو یار آج کافی ٹائم کے بعد ہم نے اس مرغی کو نیچے لے کے آئے ہیں اس کے بچوں کے پاس، پر مرغی کے ارادے تو کچھ اور ہی لگ رہے ہیں، کیونکہ مرغی مجھے لگ رہا ہے مارے گی انہیں، کیونکہ مرغی بڑی ہی ڈینجرس لک میں کھڑی ہوئی ہے، غصہ دکھا رہی ہے اپنا فل فل، اور یہ جو ہر کسی سے پنگے لیتا ہے نا، یہ مرغی کی ٹانگ کا جتنا، ماشاء اللہ آپ مرغی کی ہائٹ دیکھ سکتے ہیں اور اس کی ہائٹ دیکھ سکتے ہیں آپ، اور یہ پنگے لے رہا ہے مرغی سے، دیکھا مرغی وہی سیدھی ہو رہی ہے، مرغی نہیں چھوڑے گی کسی کو، ادھر ہو جاؤ ادھر ہو جاؤ، اب اس کی باری، اب اس کی باری، پھر اس کی باری، جی یہ اس کا سب سے پہلا بچہ ہے کالو والا، اور بچہ ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ اس سے چھوٹا ہے، لو جی یہ لیں جی، بھائی کالو تو تیار ہے فل فل، اور مرغی بھی ہماری تیار ہے، اور مرغی ہماری ذرا بڑی ہے، کالو ذرا وجود میں چھوٹا ہے، پر کالو بھی دیکھ سکتے ہیں اب ڈینجرس لک میں کھڑا ہوا ہے، فل ڈینجرس لک میں، اور یہ بھی فل ڈینجرس لک میں ہی کھڑی ہوئی ہے، کہ کسی طرح پر آر وار غیر ہو جائے ان کا، بس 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 کالو مارا بھاگ گیا، کیونکہ مرغی ہماری بہت بڑی ہے یار، بہت بڑی ہے، لڑوانے کے لیے تو نہیں میں لایا تھا، پر یہ خود ہی نیچے اتری تھی، میں کہا چلو دیکھ لیتے ہیں آج اپنے بچوں سے مل کے کیا کرتی ہے، تو بھائی آپ سب نے دیکھ لیا، بچوں کی ایسی کی تیسی پھیر دی اس نے، دو دو ماری ہیں اور سارے بچوں کی پھوکے وہی نکل چکی ہیں، انہوں نے کہا بچے ہو گئے تم گھر، اب تم ہو گئے بڑے، اب تمہارا بچوں والا کوئی سین نہیں ہے، بلکہ تمہارا بچنے والا سین ہے، تو اب میرے سے بچو بس،